तशरीफ़ रखते हैं। मैं उनसे मुल्तमिस हूँ कि वो अपने ख्याल का इजहार करें और कुछ लिखा है अपने जो स्टूडेंट्सशिप के दौर के जो उनके तजुर्बात हैं वो हमारे साथ शेयर करें। ये अमिताभ साहब, मुश्ताक फरीदी साहब, डॉक्टर साहब, खाकान सजाद साहब, मेरे दोस्त, और आज के डिस्ट्रिक्ट डोडा में उर्दू और कश्मीरी ज़बान के बहुत अच्छे शायर माजिद नायक साहब और जितने भी यहाँ सामीन आए हुए हैं सबको मेरी तरफ से प्यार मोहब्बत और खुलूस भरा सलाम। मैं आपका ज़्यादा वक्त नहीं लूँगा। अपना जो कुछ मैंने मंजूर गुलशन साहब के बारे में लिखा है वो कम वक्त में ज़्यादा बातें कहने की कोशिश करूँगा। शेर है कि कोई बन गया रौनक अखियां दी, कोई बन गया रौनक पखियां दी, कोई छोड़ के शीश महल चलिया। कोई बन गया रौनक पखियां दी, कोई छोड़ के शीश महल चलिया। कोई पड़िया नाज ते नखरां विच, कोई रेत गरम ते थल चलिया। कोई भुल गया मकसद आवन दा, कोई करके मकसद हल चलिया। इत्थे हर कोई फरीद मुसाफिर है, कोई अज चलिया कोई कल चलिया। मैं वादन साहब का बारह माह जेड़ा चंद लफ्ज़ लिखा हुआ है वे गोजरी माँ है और डॉक्टर साहब दा गोजरी ज़बान नाल माँ इन्ना बहुत बड़ा अबूर भी है। मुश्ताक साहब भी गोजरी ज़बान ना अच्छे तरीके नाल जाने। तो मैं लिखा हुआ कि खिता चनाब गुजर बरादरी माँ कैमरी को फूल मंजूर गुलशन। सर हम आप शायद उसको फागू कहते हैं और उसका जो फूल होता है वो किसी किस्मत वाले आदमी को मिलता है। और मैं उससे पहले उस कैमरी का फूल जो है उसकी 3-4 सिफतें आपको बता दूंगा कि कैमरी का फूल की पहली सिफत यह यो किसी किस्मत वाली शख्सियत कौम या कबीला ना लबे। दूजी सिफत यह है कि जिस किसे न लबे व कौम वो कबीलो उसका भाग जाग जाए। और तीसरी सिफत यह है कि यह फूल बड़ी मुश्किल नाल जिंदगी में एक बार ही किसी किस्मत वाला शख्स ना नसीब हुआ, किसी किस्मत वाला कबीला ना नसीब हुआ। नशा पिला के गिराना तो सबको आता है, मजा तो तब है कि गिरतों को थाम ले सके। इस गल में कोई शक नहीं, नाले ना ही कोई दूजी दलील है जो मरहूम मंजूर हुसैन गुलशन खिताए चनाब की गुजर बरादरी वास्ते। शक नहीं, नाले ना ही कोई दूजी दलील है जो मरहूम मंजूर हुसैन गुलशन साहब खिताए चनाब की गुजर बरादरी वास्ता है। अल्लाह ने रजौरी का ग्राम बहरोट पलांगड़ में साल 1955 में चौधरी गुलाम हुसैन कसाना का कार पैदा किया। किसी ने पता था जो मांगो लाल बड़ो हो गया। खिताए चनाब की सुती हुई गुजर कौम ना इन जहालत की बाणियां में कट गया। इलम की लोग ही दख माना गो हूँ सो सलाम करूँ उस्मान जिसने जो भाग भरे हो ता हुनार ता कौम को दर्द रखने वालों बच्चों जमे हो। तो खिताए चनाब का गुजरन की किस्मत उसे दिन जाग गई थी जिस दिन इस माँ का लाल मंजूर हुसैन गुलशन ने गुलाम हुसैन कसाना का कार आँख खोली थी। और फिर अल्लाह को करनो, अल्लाह ने इस खिताए चनाब की गुजर कौम ना जहालत विचू कढ़नो थो और अल्लाह ने सियाना पीर फकीर की दुआ कबूल कर छोड़ी। वही मंजूर हुसैन गुलशन वार्डन की शक्ल में साल 1986 में गुलशन बन गया। इस उजड़िया चमन को गुजर हॉस्टल डोडा में बतौर वार्डन तैनात करा छोड़े। गुजर हॉस्टल डोडा में मंजूर हुसैन गुलशन को कदम खिताए चनाब की गुजर बरादरी वास्ता अनपढ़ता और जहालत का दौर में नील आरम सटरांग तक काटनी थो। इस गल को अंदाजो तमी तुम्हें ला सके जे इस तो पहला कोई भी खिताए जनाब को गुजर बरादरी को शख्स ग्रेजुएट नहीं थो। तालीम बराए नाम थी। बहुत काट लोग था जिन्ना बड़ी मुश्किल नाल 12वीं जमात पास करा गया। गवर्नमेंट ने जबरदस्ती मास्टर या फिर कुछ मैट्रिक ता मिडल क्लास लोगों ना कद बूत वाला लोगों ना महकमा पुलिस में रुद्या भी था। कदे कुछ माशूर लोगों ना बच्चा पढ़ाने की शौक भी थी। पर इस दौर में वो माहौल वह सोच और एक मुस्बत सोच रखने वाला उस्ताद लभणो यो मां पो मां कुछ ही टोंडन के बराबर था। मिना
اج بھی پلیاں یاد ہے کہ سال 1996 میں منا میرے والد صاحب گجر ہاسٹل ڈوڈا میں داخلہ واسطہ لے گیو تھا ہاسٹل کا چھت پر مارو انٹرو لیو 6ٹھی جماعت کو یہ داخلو میرا واسطہ گجر ہاسٹل ڈوڈا میں ایک بہت بڑو بچھوڑو تو کیوں جی 8 پیر دودھ کی تھا سر کی مٹھا کی نیاری کارنالو آج دال برا لگو منا انٹرویو میں کچھ سوال پوچھا تھا کچھ کو جواب میں دیتو تھا کچھ کو جواب دین کا بجائے جان بوجھ کا چپ کر رہے کیوں جب منا ڈر تو کہ کدھا میرو داخلو بھی گجر ہاسٹل ڈوڈا میں نہ ہو جائے منا اما کو خیال میساں دا کٹیاں کو خیال افران ٹوکاں کو خیال پھرا تھو تو کالی آوے تھی بہرحال انٹرویو میں ہوں پاس ہونے کا قابل نہیں تھو پر پھر بھی میرا والد کی شوق تڑپ نالے اثر رسوخ نہ دیکھ کے آخر کار میرو داخلو گجر ہاسٹل ڈوڈا میں کرا چھوڑے اور میری ساری امیداں مر پانے پھیر گئی بہرحال منا ناگوار گزرے اور اج منا سمجھ آئی جے اگر میں داخل نہ ہوئے ہو تو میں ایک ان پڑھ جاہل تے شاہی مانجی ہو تو ہوں یا گل بڑا ادب نال کہواں ہوں یا گل بڑا ادب نال کہواں افاقی صاحب ہوں یا گل بڑا ادب نال کہواں جے ناڑا بدن تو لے گا سر کا بال پھیرن تو لے گا بوٹ کا تسمہ پرون کی جانچ بھی میرا محترم قبلہ استاد منظور حسین گلشن کی دینا جنی محنت پیار لگن نال خطہ جناب کی گجر برادری کا بچن اور سدھارن واسطہ ہے جتن قبلہ گلشن صاحب نے کیا ہے کدے یہ ساری خطہ جناب کی گجر قوم چھانیاں پانی تو ہے تامی کاٹے گجر قوم چھانیاں پانی تو ہے تامی کاٹا ہم اس کو احسان نہیں بکا سکتا کدے ہم خطہ جناب کی گجر سیاستدان کے افسر کے ماسٹر کے سرپنچ کے کھرپنچ کے پولیسالا کے گارڈ کے پٹواری کے گرام سیوک کی کے بورڈ ممبر کے جیڑا آج کا دور میں اللہ نے نوازیا ماں کسی بھی میدان میں ہماری اس ترقی میں چاہے وہ ادبی میدان ہے وہ سیاسی میدان ہے یا کسی بڑا عہدہ پر فائز خطہ جناب کو گجر افسر نہ پوچھو جائے یہ تمنا عید توڑی پجان میں کس کو آتا ہے ایک کوئی جواب آوے گو منظور حسین گلشن کو آج جڑا ہم اسٹیجاں کی رونق بنا بڑی بڑی تقریر چاڑا شاعر و شاعری کی مجلس پخاواں یا سوچ یا جاگرتی یا قربانی کی بھی تمنا اس ساری محنت مشقت پیار ہمدردی اور قوم نال جہالت کا قوم نہ جہالت کی اندھیریاں بانڈیاں میں چکاڑ کے علم کی لوگ دکھ دسن ہوشیار کرن اپنا حق لین واسطے تیار کرن ہر میدان میں جو کچھ بھی آج خطہ جناب کی قوم کا پلہ ہے اس کو سارو کریڈٹ سارو سیرو قبلہ وارڈن سین منظور گلشن کا سر جائے کدے ہمنا اس خطہ جناب کی گجر قوم نہ کوئی شک ہے آؤ ایک نظر بنال تو لے گا دیسا منجمی توڑی تا گول سنگلدان تو لے گا کتھر توڑی تا چھاترو تے لے گا پوگل توڑی تا کال جگاسر تو لے گا ناگسینہ کشوار توڑی مارا تا دیکھاں جے جڑو باغ منظور سین گلشن نے لائے تو اس باغ کا کنا بوٹا پھڑیا کنا سوکیا اس باغ کو اس پنیری کو بوٹو اسو تمنا نہیں وہ دسا جڑو پھڑیو نہ ہوئے برحال گلشن صاحب منظور سین گلشن صاحب کو بوٹو سکڑوں نہ کیتو تو پر کوئی بوٹو اسو بھی نہیں دستو جڑو پھڑیو نہ ہوئے قبلہ وارڈن منظور سین گلشن کا دور میں گجر ہاسٹل قابل غور ہے سر قبلہ وارڈن منظور گلشن کا دور کا گجر ہاسٹل میں پڑھنے والا بچہ مقدر دے چمکائی پر اس دور میں وہ عام آدمی جڑو رات کٹن آمے تھا وہ بھی آج کا دور کا لیڈر ہے اور ان کی مجلس کا فیض اور وہ آدمی جڑو گجر ہاسٹل ڈوڈا کا گیٹ تو اندر بڑھا تو جس پر لکھے تو میں نے ظلمات الن نور وہ واقعی اندھیرا تے لو والے پاسے آوے تو خطہ جناب کی گجراں کو صرف فخر نال جن مارا مانگا لانا نے اپنی محنت نال اچھو کیو ہے بے چاہے ہمنا دین محمد افاقی صاحب کے ایس افسر جناب جان محمد حکیم سلام دین گورسی محمد حسین میسی محمد شفیق کسانہ محمد اشرف کٹانہ اکاؤنٹ افسر محمد حنیف کوڑی وارڈن گجر بکروال ہاسٹل کی شکل میں قبلہ وارڈن منظور حسین گلشن نہیں اپنے ہاتھیں پنیری لا کے دیتا ہے اس کے علاوہ اگر محکمہ پولیس کی گل کرا تو آج تھارا سامنے چودھری شماؤن سب انسپکٹر پولیس عبداللطیف کاندل صاحب اسسٹنٹ سب انسپکٹر پولیس جناب شکیل احمد چیچی صاحب اسسٹنٹ سب انسپکٹر صاحب پولیس ایجوکیشن وہ محکمہ وہ ڈیفینس وہ سوشل ویلفیئر وہ بلاک وہ ریونیو وہ یا جنگلات وہ
یا ایگریکلچر ہے یا پھر محکمہ صحت ہے، قبلہ منظور حسین گلشن کی پنیری کو لائے وہ فیض آن والی نسلوں تک سینکڑا ملازمہ کی شکل میں اس قوم نہ لبتو رہ گو. کدے ہوں منظور حسین گلشن کی پنیری کا لائے بھی ہر بوٹا نہ گن لگوں تو پھر میرا یہ مضمون کدے پورو نہیں ہوتا. ہوں اس دور کو پڑھے ہو بھی، اس دور کا پڑھیا بھی ان مبارک ہاتھوں سے نکلے بھی. ہر شاگرد کدے کسی وجہ سے ملازم نہ بھی لگ سکیو تاں بھی وہ کچھ نہ کچھ ضرور بنے ہو. کاٹتے کاٹ اپنا علاقہ کو سرپنچ یا بورڈ ممبر ضرور بڑھے ہو، جنہیں میں چودھری فاروق احمد تکڑ صاحب سرپنچ ملائت ملت، چودھری محمد امین برکت صاحب منجمی للور، محمد شفیع انجم صاحب بورڈ ممبر گندنا بلاک ہرے آئے. کدے آج خطہ جناب کی ادبی سرگرمیاں کی گل کراں تے ریاست جموں کشمیر کا گوجری ادب کا اچا شاعر قاد کا اچا شاعرہ میں جناب جان محمد حکیم نا صفحہ اول میں شامل ہیں، جنہوں کو کلام ہندوستان میں ہی نہیں بلکہ جس جگہ میں گجر آباد ہے بڑا شوق اور معیار نال پڑھے ہو جائے. یا دین یا شوق نالے معمولی زبان واسطے کم کرم کو شوق خطہ جناب کی گجر برادری کا بچہ ماں کسی نے پیدا کیو. ہم کون ہیں، مارو مقام کیا ہے، مارو کلچر کیا ہے، ہماری ثقافت کیا ہے کیتا ہے. یہ سوچ یہ ساری شوق ہمارے اندر قبلہ استاد منظور حسین گلشن کی دین ہے. آج کا خطہ جناب میں ترقی ادب ضلع ڈوڈا کا نال جیڑی انجمن چلا جس کا صدر الحاج جناب خاقان سجاد ہیں، اس سوچ کا پیچھا بھی منظور حسین گلشن کو ہاتھ ہو. خطہ جناب میں گوجری ادب آج شباب بے رہا ہے، ان شباب بے رہا ہے. ان شاعرہ میں زیادہ تر وہی لوگ ہیں جہاں گجر ہاسٹل ڈوڈا منظور حسین گلشن کا دور میں پڑھیا ہوا تھا یا کسی دوجا پاسا تو منظور صاحب نال جڑیا بھی تھا، جنہاں میں جان محمد حکیم، خدا بخش خیالی، ماسٹر سیف علی صاحب، محمد شریف آفتاب، دین محمد آفاقی، غلام نبی سیلانی، باغ سین شبنم تو بندوئے ناچیز، عبدالقیوم بیتاب جہاں ڈنگا ٹیڑا 4 حرف لکھا ہے ساری منظور حسین گلشن کی دین ہے. مینا فخر ہے اور یہ گل ہوں ڈنکا کی چوٹ تے کہوں جی آج پہلی بار خطہ جناب ماں گجر قوم کو پلو کرنے والی، اس قوم اس ستی بھی قوم نے بیدار کرنے والی، اس بے ٹنگی بے چجی دا بے کرتوتی قوم نے ٹانگ چاہیے دا کرتوت سکھانے والی کسی پرسنلٹی پر بولن اور لکھن کو شرف حاصل ہوئے ہے. یا گل ہوں کھل کا کہوں جی تم نے سنے ہوئے جی اس قوم واسطے ریاستی سطح پر کدے سروری کسانا نا میاں بشیر صاحب، چودھری طالب، چودھری بلند خان، چودھری مسعود نے اس قوم زبان تعدم واسطے جدوجہد کی ہے، کوئی چنگا کام کیا ہے. ور خطہ جناب کو چودھری مسعود، سروری کسانوں، میاں بشیر، حاجی بلند خان، خدا بخشدار، محمد اسماعیل زبی، منظور حسین گلشن ہی تھا. کیوں یہ خطہ جناب کی گجر برادری نہ علمی سیاسی نہ ادبی طور پر کوئی فائدہ اگر ہوا ہے تو وہ منظور حسین گلشن کا گجر ہاسٹل میں قدم رکھن تو بعد ہی ہوا ہے. آج ہمارا کو بڑا بڑا ادیب ہے، شاعر ہے، مصنف ہیں، یا قابل افسوس گل ہے مصنف ہے، اپنی خطہ جناب کی کسی پرسنلٹی کا بارہ میں لکھاں تو کیا لکھاں کس پر لکھاں. برحال تاریخ میں نہ جیتو رکھن واسطے بھی کوئی جیتی جاگتی مثال لوڑا ہے. اس گل کو میرا ڈاڈو افسوس ہے. کوئی ناراض ہو تو ہون دیو، اج مینا کہن دیو قبلہ منظور حسین گلشن خطہ جناب کی گجر قوم کا علم تعلیم کا میدان میں استاد تھا، سیاسی میدان میں قوم نہ ایک اچھی دا سچی سوچ دینے والا سیاستدان تھا، ادبی میدان میں بھی ایک بہت بڑا گوجری زبان کا ادیب تھا، رائٹر تھا، اور ماں بولی کا سپاہی تھا، سائنس کا میدان میں بھی ایک ریسرچر تھا اور سائیکالوجسٹ بھی تھا. انہوں نے قوم نہ حق لین، حق دین، نسن رسن منان بولن اٹھن بیسن لان کھان ساری جاج دسی تھی. وہ اس دور کا سکالر بھی تھا اور فلاسفر بھی تھا. انہوں نے اندر اللہ نے سارا گن کٹ کٹ کے پریا بھی تھا. قبلہ منظور حسین گلشن نے اپنا تھوڑا جا وقت میں جڑو کام کیا ہے وہ یا خطہ جناب کی قوم قیامت کی سرگی تک بول نہیں سکتی. ایک اور گل آئی تھارا نال سانجی کرن لگو ہاں. جس دور میں وہ لوگ کون تھا جڑا اکثر وارڈن منظور حسین گلشن کو آتا جاتا رہتا گجر برادری میں، جنہیں میں مرحوم سر فہرست مرحوم علی محمد گلزار صاحب، مرحوم غلام مرحوم محمد ابراہیم ٹھیکیدار صاحب، مرحوم غلام محمد ٹھیکیدار صاحب بنالی، مرحوم محمد ابراہیم ٹھیکیدار صاحب کنڈولو، مرحوم غلام حسین لادی صاحب ناگسینہ کشتواڑ، مرحوم غلام محمد ملواسی صاحب ڈوڈا، مرحوم محمد موسیٰ تاز صاحب گندو، مرحوم نور بخش گیگی صاحب پاڑچالہ. وہ لوگ جڑا اج بھی حیات انعام الحاج چودھری نور محمد صاحب کتر، الحاج محمد عیسیٰ نمردار ٹھاڈری، الحاج محمد ابراہیم ترویلیہ صاحب، چودھری ہاشم دین سرپنچ ہڈل، تم ان لوگوں پر
विरू अंदाजो ला सके जे किबला वार्डन साहब की सोबत में बैसन को गुजर बरादरी ना किनो फायदो हो, नाले इन खानदानियां वर इन कबीला वर वार्डन साहब की मजलिस को किनो फैज पियो। इस गल में कोई शक नहीं जे जेड़ा लोग डायरेक्ट या इन डायरेक्ट किसी भी एंगल नाल वार्डन साहब नाल जुड़िया भी था, उनका मुकद्दर ते चमकियाई और वे लोग आज किसी भी मैदान में अल्लाह का फजल नाल बाकी लोगों ते मोह रहे। इन 12 साल में 1986 तो ले गए 1998 तक खिताई जनाब की गुजर बरादरी की बेड़ी इस तरह बनने लगी जिस तरह 12 साल ना बुढ़ी की बेड़ी बगदाद का पीराने बनने लगी। किबला वार्डन साहब ना खिताई जनाब की गुजर बच्चियां की पढ़ाई को मुझ ख्याल रहा तो अक्सर मारा नाल बच्चियां की तालीम के बारा रोड़िया लातो रहा तो मिना याद है तार वाली शाम ना जब गुजर हॉस्टल डोडा में कल्चर प्रोग्राम का आखिरी खुतबा में खिताई जनाब की गुजर बच्चियां की पढ़ाई का बारा कुछ मजाहिया तौर पर कुछ शेर पढ़िया था। मिना याद है थारी बिल्ली मांस नहीं खाती फुरका बिचूं बाहर नहीं आती कुत्ता पीछा लाऊंगो तो थारा को ले आऊंगो। खिताई जनाब में गर्ल्स गुजर हॉस्टल का क्याम बारा भी किबला की ख्वाब थी, जिस ख्वाब की ताबीर उनका जान तो बाद बांधे आई। किबला वार्डन साहब ना बतौर वार्डन इन 12 साल में खिताई जनाब की गुजर बरादरी वास्ता जो कुछ कियो इस रक्कड़ बंजर धरती न पानी ला के काबले हाल फेर करन में बगैर किसी लालच बदनीति बेहिसी बेखौफ तो ना डर हो गया। जिस हमदर्दी खुश असलूबी साफ दिली नेक नीति कौम का हमदर्द हम ख्याल बन का खलूस प्यार ते हमदर्दी नाल सबर नाल इल्मी अदबी ते सियासी तौर पर जो कुछ भी कियो है इसना हम 7 पीढ़ियां तक नहीं भुला सकता। 14 दिसंबर 2019 को दिन रियासत जम्मू कश्मीर बिलखसूस खिताई जनाब की गुजर बरादरी वास्ता बहुत गम अफसोस था खसारा वालों त्याड़ो तो जिस दिन किबला वार्डन साहब इस दुनिया फानी न छोड़ गए हमना यतीम कर गए। आप सफरे हयात वास्ता रवाना हो गया। यो काटो इस मारा वास्ता एक ऐसो काटो थो जो कभी भी पूरा नहीं हो सकतो, ना ही हम सारी खिताई जनाब की गुजर बरादरी मरहूम मंजूर साहब गुलशन साहब का एहसान को हटो पार सका। आओ सारा मिलकर दुआ करा अल्लाह मरहूम ने जन्नत में आला ते आला मकाम नसीब करा, अल्लाह इन्हों ने जन्नत फरदोस में जगह नायत फरमावा। जाता जाता एक शेर जेड़ो दवाइया शेर मरहूम ने गुजर हॉस्टल डोडा की दीवार पर लिखे हो तो वो शेर सारी कौम वास्ते दुआ है। यार अब खिलता रहे हमेशा ये गुलशन मेरी उम्मीदों का कि खूने जिगर दे देकर ये बूटे मैंने पाले। एक वार्डन साहब पर नज़म मी में बनाई हुई है, अगर इजाजत है मैं मुख्तर वक्त में सर के नज़म है कि अपनी कौम अपनी मारी कौम को चंद तो हो या सरगी को तारो थो। डॉक्टर साहब मारी कौम को चंद तो हो या सरगी को तारो थो, जिसने उजड़ियो चमन बसायो वो गुलशन तमारो थो। बहुत अच्छे जिसने बाग में बूटा लाया रंग बिरंगा फल मंगाया हथे अपने चमन सजाया अपना बाग को हर एक बूटो उसने जान तो प्यारो थो। कौम मारी को चंद थो वो या सर्दगी को तारो थो। न कोठी कोई बसेरो थो आर पासा बस अनेरो थो, एक अल्लाह की आस थी बटंगी थल्ला डेरो थो, किश्ती थी गर्दाब में मारी न दिशा कोई किनारो थो। मारी कौम को चंद थो वो या सरगी को तारो थो, जिसने उजड़ियो चमन बसायो वो गुलशन तमारो थो। अनपढ़ता का कहर में आयो गुलशन डोडा शहर में आयो, एक एक करके अंदरू कढ़िया जद वो अपनी लहर में आयो। कसम खुदा की कौम की खातर उसको काम नियारो थो है, कसम खुदा की कौम की खातर उसको काम नियारो थो। और जिसने उजड़ियो चमन बसायो वो गुलशन तमारो तो। या सुती कौम जगाई आ गए दिती एक तबाही आ गए, बच्चा ना स्कूल चलाओ सब ना गल समझाई आ गए। करो पढ़ाई यो उसे को नारो थो, मारी कौम को चंद थो वो या सरगी को तारो थो। बहुत बहुत शुक्रिया।